منریگا ست آئہ لوکچو سڑکو تو کوچو علاوہ گاڑ وت تہ بنا یمن کتن ہز باوت اتک لوک یہ میں انمان کران ایم جی نریگا کی مادھیم سے ہی ہمیں یہ روٹ ملی 400-500 گھر ہیں تقریباً ہمارے یہاں رہنے والے جن گھروں کو بہت ہی زیادہ اس کی سہولت ملی آج گاڑیاں ہمارے گھروں تک آتی ہیں ہمارا اگر بیمار ہو کوئی ہاسپٹل تک لے جانے میں ہمیں بہت بڑی سویدھا ملتی ہے تو جیسے ہمارے یہاں پہ باغ بگیچے ہیں ہمارے ان کے پاس آنے کے لیے گاڑیاں ہمارے فروٹ کے لیے بہت ساری پرابلمیں ہوتی تھیں ہمیں اس روٹ کے بغیر تو روٹ کو چھوڑتے ہوئے روٹ کو بھی جو روٹ ہے اس کا تو بہت ہی بڑا فائدہ ملا اس کے بعد بھی ہمارے پانی کی جو ہماری پرابلمز رہتی تھی ایم جی نریگا کی اسی سکیم کی مادھیم سے ہمیں ہمارے بگیچوں تک پانی پہنچا ہماری زمینوں تک ہماری جو مکئی ٹھیک ہو سکتی ہے ہمارے سیبوں کو پانی جا سکتے ہیں ہمارے فٹ پاتھ بنے اس کے جس کی وجہ سے ہماری صفائی ہوئی چلنے میں کیچڑ سے بچے لوگ تو اچھی ایک سویدھا ملی ہمیں یہ حس بنے کام اصل تت پہ یہ بلاکن یت ہمت کر بلاکن کور یہ زبردست اس نا اس یور بنان پکن نا ٹکن نا کھین اس رب مز بڑھن بوزت واریہ سن تر روڈ یہ تم وت گئی یہ وی سٹھا یہ نا کامیاب یعنی اس بچے امہ رب نش گام چھ آسان فصل تہ میوہ وپداونک اکھ اہم مرکز اوے چھ اتہ روزن والن لکن بہتر فصل وپداونہ خاطر آپوشی نہرن ہن ضرورت آسان امی مقصد آئی اننت ناگ ضلع مز ایم جی نریگا تحت ہت بز آپوشی نہر تعمیر کرنے یم سیت لچھ بدن لکن میوہ باغ تہ دان کھا سگونی چھ سہولت میسر سپز امہ ست سپود نہ صرف پیداوار مز اضافہ بلکہ گئی گامی لکن ہن معاشی حالت تہ بہتر آپوشی نہرو ست آو لچھ بد کنال ذریعہ زمینس نوئی بہار وین چھ کام ٹھانڈن ولس کنس تہ نفرس کان پونسہ دن ورائے صرف اک جاب کارڈ پیوان حاصل کرن تہ امہ سیت چھ تم سند روزگارچ شروعات سپدان جاب کارڈس مز کان تہ گڑبڑ رکاونہ خاطر آو جاب کارڈ آدھارس سیت جوڑنہ امہ سیت آئہ یہ کت یقینی بناونہ زی جاب کارڈک فائدہ گژھہ تم کسی حقدارس ملن امہ علاوہ چھ ات سیت سیت بینک کانزنٹ فارم تہ دیہی لکن مز واریہ مقبول مین سکیم چھ اس ایم جی نریگا سکیم یت تحت اس فوکس چھ آسان سون کہ اس کرو گامن مز مختلف مختلف روزگار مواقع فراہم لکن منریگس تحت یم کام دردست نن تمیک فیصلہ چھ گرام سبھس مز سپدان گرام سبھا مز ساری پنچ تہ لک اکوٹ سپد تم کامین ہند فیصلہ کران یم گام خاطر زیادہ ضروری چھ آسان تہ امہ پتہ چھ یمن کامین پیٹھ نظر گزر تہ گرام سبھی تھاوان پگہ گوس نہ ہُہ بوئے گژھن ہے نا ہُتھ جائے بس ترے کان یتھ جائے وس نہ اکھ یا یتھ جائے وس اکھ ہُتھ جائے وس پانچ کان یہ انصاف تہ چھو تہ مد نظر تھو اتھ ونان گرام سبھا سر سبز سے